عورتیں، مرد، بچیاں، بچے، چھوٹے بچے، یہ سارے شامل ہیں. تقریباً 150 کے لگ بھگ ان کی تعداد ہے. اور یہ جو ہے نا سلسلہ 100 سال سے چل رہا ہے. یہ ابھی آگے مطلب رکنے والا نظر نہیں آتا کہ ابھی بچے، چھوٹے چھوٹے بچے جو پیدا ہو رہے ہیں، اس میں بھی 2-3 خاندانوں میں ایک آدھ آ جاتا ہے.